إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صدر إجلاس، أساتذة كرام، عزيز طلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اس مبارک مجلس میں اپنے آپ کو پاتا ہوا بڑی سعادت کا احساس کر رہا ہوں. اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی اس مجلس کو، اس اجتماع کو باعث خیر و برکت بنائے، اور ہمیں اس حدیث کا مصداق بنائے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، هم القوم لا يشقى بهم جليسهم، یہ ایسی قوم ہے کہ جن کی صحبت میں بیٹھنے والا کبھی بد نصیب نہیں ہوتا ہے. عزیز طلبہ، یقیناً آپ جس راہ پہ چل پڑے ہیں، آپ نے جو مشن اپنا بنایا ہے دینی تعلیم کے حصول کا، وہ شاید نہیں بلکہ یقینی طور پر دنیا کی تمام مشغولیتوں میں سب سے زیادہ بہتر اور سب سے زیادہ قابل عزت، قابل شرف مشغولیت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث آپ نے سنا ہے، من تعل خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہترین انسان وہ ہے جو قرآن کو سیکھتا ہے اور قرآن کو سکھاتا ہے. دینی تعلیم کی اساس ہی قرآن کی تعلیم پر ہے. وہ چاہے آپ دوسرے جتنے بھی سبجیکٹ پڑھتے ہیں، جتنے بھی مضامین پڑھتے ہیں، وہ سب اسی قرآن کی، قرآن کو سمجھنے کی جو ہے، سمجھنے کے وسائل ہیں، اسباب ہیں. اس لیے ہمیں یہ احساس رہنا چاہیے کہ ہم دنیا کے وہ قوم ہیں یا وہ جماعت ہیں جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر کہا ہے، خیر یعنی بہتر ہے. اسی طرح سے ہمیں یہ بھی یقین رہنا چاہیے کہ ہم اس چہار دیواری میں جو اپنے آپ کو پا رہے ہیں، کوئی کہیں سے ہے، کوئی کہیں سے ہے، لیکن مقصد سب کا ایک ہے. مقصد سب کا ایک ہے، وہ ہے دین کی معلومات حاصل کرنا، دین کی سمجھ حاصل کرنا، دین میں تفقہ پیدا کرنا. قرآن پڑھ کر کے، تفسیر پڑھ کر کے، حدیث پڑھ کر کے، تجوید پڑھ کر کے، فقہ پڑھ کر کے، احادیث اور اس کے علوم پڑھ کر کے، سب کا مقصد ہے کی دینی بصیرت پیدا ہو جائے، دینی معلومات پیدا ہو جائے. یہ مقصدیت جو ہے، یوں ہی یا یہ راہ یوں ہی آپ کو نہیں مل گئی ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ خیر کا ارادہ کیا تو ادھر رہنمائی کر دی. کسی دوسری طرف بھی جا سکتے تھے آپ، لیکن مدرسے کی چہار دیواری کی طرف جو رہنمائی ہوئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے اور توفیق ہوئی، اس میں آپ کے لیے خیر کا پہلو ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من یرید اللہ بہ خیرن یفقہہ فی الدین، اللہ تبارک و تعالی جس کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے اس کو دین میں فقہ عطا کرتا ہے، یعنی دین کی سمجھ عطا کرتا ہے. اور ہم سب کا مقصد یہی ہے کہ دین کی سمجھ ہمیں ملے. اس لیے ہم بہت ساری راہوں کو، بہت سارے
مشغولیتوں کو چھوڑ کر کے ہم نے اختیار کیا دینی تعلیم حاصل کرنا. تو ہمارا یہ عقیدہ ہونا چاہیے, ہمیں ہمیشہ یہ یاد رکھنا چاہیے اپنی طالب علمی کے دور میں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ساتھ خیر کا ارادہ کیا ہے. کھانے پینے کی شکایتیں ایک طرف رکھ دیجیے, دوسری اور جسمانی اور دوسری جو آپ کے یعنی زندگی گزارنے کے آشائش و آرام کے اسباب و وسائل ہیں ان پر اتنی نگاہ نہ ڈالیے کہ مقصد آپ کا فوت ہو جائے, بلکہ ہدف پر نگاہ رہے. ہدف کیا ہے؟ تفقہ فی دین اللہ, من یرد اللہ بہ خیرا یفقہہ فی دین. اور دوسری چیز یہ بھی یاد رکھیں کہ آپ کہیں مشرق سے آئے, مغرب سے آئے, کس اسٹیٹ سے آئے, کس ضلع سے آئے, کوئی نہ کوئی راستہ طے کر کے آئے ہیں یہاں پر. جو راستہ آپ نے یہاں تک پہنچنے کے لیے طے کیا ہے وہ راستہ آپ کو جنت کی طرف رہنمائی کرتا ہے. یہ بھی ہمیں یاد رکھنا چاہیے. من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ له به طریقا الی الجنہ. جو کوئی شخص, جو کوئی طالب علم, جو کوئی مومن مسلم کوئی راستہ چلتا ہے, چل کر کے راستہ جاتا ہے کس لیے؟ علم کی تلاش میں. التمس فیہ علما, راستہ طے کیا, راستہ چل کے آیا, کس مقصد کے لیے؟ علم کی تلاش میں آیا ہے. تو اس کی یہ ہے, اس کا یہ چلنا, اس کی یہ بادیہ پیمائی, اس کی یہ یعنی دوڑ دھوپ اور جد و جہد, یہ سب کچھ جنت کی طرف اس کو لے جانے والی راہ ہموار کرتا ہے. اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے جنت تک پہنچنے کی راہ ہموار کرتا ہے. یہ کوئی معمولی شرف نہیں ہے. ساری زندگی کا مقصد یہی ہے, سب سارے مسلمان کی زندگی کا مقصد یہی ہے کہ دنیا صرف چند دنوں کی ہے, دنیا سے جائیں تو جنت ملے اور جہنم سے نجات ملے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے طالب علم کے لیے کہا اس کا ہر قدم جو اٹھتا ہے علم کے حصول کے لیے وہ جنت کی راہ ہموار کرتا ہے, جنت کی راہ ہموار کرتا ہے, وہ ہے جنت کی طرف رہنمائی کر رہا اللہ تعالیٰ آپ کی ہماری سب کی انشاءاللہ. یہ آپ کی ہمت افزائی کے لیے, ورنہ بہت ساری حدیثیں اس سلسلے میں ہیں, بہت ساری آیتیں بھی ہیں. صرف ایک آیت آپ کو سنانا چاہتا ہوں جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات. تم میں جو لوگ علم دیے گئے ہیں ایمان کے بعد, یعنی ایمان تو شرط ہے ہر شرف کے لیے, ایمان کے ساتھ علم بھی عطا کر دیا گیا تو اللہ تعالیٰ اس کے درجوں کو بلند کرتا ہے, اس کو بلند رتبہ عطا کرتا ہے اس دنیا میں اور آخرت میں بھی. کتنے اہل علم ہیں اس دنیا میں جن کو خاندانی اعتبار سے کوئی نہیں جانتا اگر علم کے میدان میں نہیں آئے ہوتے, اگر علم کے میدان میں نہیں آئے ہوتے تو کوئی نہیں جانتا امام بخاری کون تھے, امام مسلم کون تھے, اور ابو داؤد کون تھے, نسائی کون تھے, ابن ماجہ کون تھے. لیکن جب علم کے میدان میں آئے اور اپنے پیچھے علم کا سرمایہ چھوڑا تو اللہ تعالیٰ نے ان کے درجے بلند کر دیے. قیامت تک لوگ ان کی کتابوں کو پڑھتے اور پڑھاتے رہیں گے کیونکہ اس میں علم شریعت کا, اس میں علم شریعت کے مضامین ہیں, اس میں دین کے مضامین ہیں. جب تک دین ہے جب تک ان کی کتاب پڑھی اور پڑھاتی جائے رہے گی, جاتی رہے گی, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس لیے علم جو ہے انسان کو بلند مقام بھی عطا کرتا ہے, بلند رتبہ بھی عطا کرتا ہے. اس لیے اپنی نگاہ علم کے حصول پر رکھیے, اور اساتذہ بھی بحیثیت اساتذہ کے
یہ یاد رکھیں کہ ان کی خدمات جو ہے، ان کی جد و جہد جو ہے، وہ تنخواہوں میں نہیں تولا جا سکتا ہے. تنخواہ ان کی جد و جہد کو کبھی بھی جو ہے وہ تنخواہ کے ذریعے آپ نہیں پورا کر سکتے. بہت بڑا مقام ان کا ہے، وہ انبیاء کے وارث ہیں، یہ معمولی بات نہیں. انبیاء کی وراثت علماء کو ملی ہے، جیسا کہ آپ نے وہ مشہور حدیث میں سنی ہوگی، انما العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء انبیاء کے وارث ہیں. اور دنیا انسانیت میں سب سے بڑا مقام، سب سے بڑا رتبہ انبیاء کا ہے. اور جب انبیاء کے وارث ہیں علماء، تو ان کے بعد انہی کا رتبہ ہے، کسی اور کا نہیں ہے. مال و دولت سے یہ رتبہ نہیں ملا ہے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حدیث میں فرمایا، انما العلماء ورثۃ الانبیاء، انما ولم یورثوا دینارا ولا درہما. انبیاء کرام نے دینار اور درہم کی وراثت نہیں چھوڑی اپنے پیچھے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے، فقہی نقطۂ نظر سے انبیاء کے مال و دولت جو ہے وہ امت کے حق میں صدقہ ہوتے ہیں. ان کی وراثت ان کے بال بچوں کو نہیں ملتی ہے. متفق علیہ روایت میں ہے، نحن معاشر الانبیاء لا نورث او لا نورث ما ترکناه صدقہ. آپ نے فرمایا کہ ہم انبیاء کی جماعت کسی کو اپنا وارث نہیں بناتے ہیں، یعنی مال و دولت میں، بلکہ ہم نے جو مال و دولت اپنے پیچھے چھوڑا ہے وہ سب صدقہ ہے پوری امت کے حق میں. پھر کیا چھوڑا ہے؟ علم. انما ورث العلم، انہوں نے علم کی وراثت چھوڑی. کون سا علم ہے؟ علم وحی الہی ہے، کتاب و سنت کی شکل میں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا علم کیا تھا؟ قرآن اور آپ کی سنت، آپ کی حکمت، جس کی تفسیر ہے سنت سے کی گئی ہے. اس لیے آپ نے اپنے پیچھے ہمارے لیے جو وراثت چھوڑی ہے وہ قرآن کی وراثت ہے، سنت کی وراثت ہے، احادیث کی وراثت ہے. فمن اخذہ اخذ بحظ وافر، جس نے اس میراث نبوت کو حاصل کیا، جس قدر حاصل کیا، اس قدر اس کا نصیب بلند رہا، اس قدر اس کا نصیب بڑا ہی رہا. اس لیے ابھی سے آپ ذہن بنا لیں کہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث حاصل کرنی ہے، اور جو مدرسین ہیں، معلمین ہیں، ان کو ہمیشہ یہ اعتقاد، ہمیشہ بلکہ یہ یقین ہمیشہ رہنا چاہیے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وارث ہیں، آپ کے علم کے وارث ہیں، آپ کے علم وحی الہی کے وارث ہیں، کسی اور چیز کے نہیں ہیں. اس لیے اس کو پوری امانتداری کے ساتھ جیسے سیکھا ہے، جیسے پڑھا ہے، جیسے حاصل کیا ہے، بلا کم و کاس اسی طرح سے آگے اپنے شاگردوں کو پہنچا دینا. نظر اللہ امرأ سمع مقالتی فوعاها فأداها کما سمعها. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اس شخص کی زندگی کو تر و تازہ رکھے، ہرا بھرا رکھے، یعنی کبھی اس میں خزا نہ آئے، بلکہ ہمیشہ وہ انسان ہمیشہ اس کی ایمانی زندگی ہری بھری رہے. ندرا کہتے ہیں ہری بھری چیز کو، سوکھی نہیں ہے، اس میں کبھی جو ہے قحط سالی نہیں آتی ہے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا اثر ہوتا ہے کہ جو انسان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم یعنی کتاب و سنت میں مشغول رہتا ہے، اس کی زندگی تر و تازہ رہتی ہے، اس کے آثار اس کی زندگی سے ظاہر ہوتے ہیں. اس لیے بعض ائمہ کرام نے لکھا ہے کہ ما رأیت عالما یشتغل بالحدیث یشتغل بالسنة الا وجدت علی وجهه نضرة. میں نے کسی عالم دین کو ایسا نہیں دیکھا کہ جو کتاب و سنت حدیث سے اس کا اشتغال ہو، مگر اس کے چہرے پہ وہ تر و تازگی، اس کے چہرے پہ وہ تازگی نظر آتی ہے. یہ بھی شرف کی بات ہے، یہ بھی شرف کی بات ہے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ آپ اس دنیا انسانیت کے
اس گروہ سے تعلق رکھتے ہیں جس کو اللہ تعالیٰ نے کہا سب سے بہتر انسان ہے، اس گروہ سے تعلق ہے جو انبیاء کی وراثت کرتا ہے، اس گروہ سے تعلق ہے آپ کا کہ جو حق کی نمائندگی کرتا ہے، جس کو اللہ تعالیٰ نے مقام بلند عطا کیا ہے، اور اس گروہ سے تعلق ہے کہ جو دنیا کے فتنوں کا ڈٹ کر مقابلہ کرتا ہے، اس گروہ سے تعلق ہے کہ جو دنیا کے اندر بہت سارے فتنے ایمان اور عقائد کے ہیں تو اس کا مقابلہ ہم اور آپ کرتے ہیں، اس کا مقابلہ کتاب و سنت کے حاملین کرتے ہیں۔ کل میں نے ایک حدیث سنائی تھی، آپ کو بھی سنا دیتا ہوں۔ ایک حدیث میں آتا ہے، بعض علماء نے اس کی سند پر مقال کیا ہے لیکن معنی بالکل صحیح ہے، واقعے کے عین مطابق ہے، جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سَيَحْمِلُ هَذَا الْعِلْمَ مِن كُلِّ خَلَفٍ عُدُولُهُ، ان قریب یہ علم، یعنی علم حدیث و قرآن یا علم وحی الہی، علم وحی الہی، سَيَحْمِل، اس کو ان قریب اٹھائیں گے، سینے سے لگائیں گے ایسے لوگ جو عدول ہوں گے۔ عدول کہتے ہیں کہ جس کی امانت داری پہ کوئی داغ دھبا نہ ہو، جس کی ایمانی زندگی بے داغ ہو، جس کی علمی زندگی کے اندر کوئی ایسا داغ دھبا نہ ہو۔ عدول یعنی جس کی شہادت اور گواہی قبول کی جا سکے۔ اسی لیے انسان عدول ہوتا جب تزکیہ اس کا ہوتا ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہماری علمی ذخیروں میں ایک فن ہے، علم الجرح والتعدیل، علم الجرح والتعدیل، جس میں ہزاروں سے زیادہ، کئی ہزار راویوں کی سیرت بیان کی گئی ہے، جس کو بائبلوگرافی کہتے ہیں، ان کی سوانح حیات بیان کی گئی ہے، اور بلا کسی مجاملت کے باپ بھی بیٹے کی سیرت بیان کرتا ہے اگر علمی اعتبار سے، تو اگر اس کے اندر کوئی نقص ہے تو کہتا ہے کہ میرا باپ قابل اعتبار نہیں ہے حدیث سننے کے لیے، حدیث سنانے کے لیے۔ بیٹا، باپ بھی اپنے بیٹے کے بارے میں اگر اس کے اندر وہ صلاحیت نہیں پاتا جس کی بنیاد پر وہ حدیث کو پڑھائے یا حدیث کو دوسروں تک پہنچائے، تو کہہ دیتا ہے کہ یہ اس لائق نہیں ہے۔ یہ امتیاز صرف اس جماعت حقہ کو ہے، اہل حدیث۔ اس لیے جرح و تعدیل کی کتابیں لکھی گئیں، جو قابل اعتبار راوی تھے ان کی سیرت الگ کی گئی، جو ناقابل اعتبار تھے ان کی سیرتوں کو الگ بیان کیا گیا۔ جرح اور تعدیل، جرح کی گئی کہ یہ قابل اعتبار انسان نہیں، تعدیل کی گئی کہ یہ انسان قابل اعتبار ہے، اس سے حدیث روایت کی جا سکتی ہے، کی جانی چاہیے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سیحمل هذا العلم من كل خلف عدوله، ہر آنے والی نسل، خلف کہتے ہیں سلف کا الٹا، سلف یعنی جو گزر گئی، پہلے گزر گئی، خلف ہے جو بعد میں آنے والے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا کہ بعد میں آنے والی نسلوں میں، مسلمانوں میں، یعنی بعد میں آنے والی مسلمان نسلوں میں کچھ ایسے لوگ ہوں گے کہ جو اس علم کو اٹھائیں گے، یعنی سینے سے لگائیں گے۔ پھر کیا کریں گے؟ کتاب و سنت کا علم سینے سے لگا کر، صرف سینے سے لگانا نہیں مقصود ہے، بلکہ ینفون عنہ تحریف الغالین، یہ لوگ اسی علم کی روشنی میں غلو آمیز رویہ اختیار کرنے والوں کے غلو کو تار تار کریں گے، اس کو دین سے دور کریں گے کہ دین سے اس کا کوئی تعلق نہیں۔ وانتحال المبتلین، اور باطل نقطے نظر رکھنے والوں کے اس، یعنی بھیس لبادے کو بھی پھاڑ کے پھینک دیں گے، کہیں گے یہ لبادہ پہنا دین کا لیکن یہ اصل میں دین کا ترجمان نہیں ہے۔ یہ سب کون کرتا ہے؟ صدیوں سے ہم کر رہے ہیں، ہم ہی ہیں جو کہتے ہیں کہ جو لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بشریت کا انکار کر رہے ہیں وہ جہالت پر ان کا یہ نظریہ مبنی ہے۔ جو لوگ قرآن کو مخلوق کہتے تھے اس کے سامنے سینہ سپر ہو گئے، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ، وہ کون تھا
جس نے تاتاریوں کے فتنوں کو کلا کما کیا؟ ابن تیمیہ رحمہ اللہ. وہ کون تھا جس نے قادیانیت کے فتنے کے سامنے ڈھال بن کے کھڑا ہو گیا اور اس کو شکست دی؟ ثناء اللہ امرتسری. یہ سب جماعت اہل حدیث کے افراد ہیں. یہی لوگ ہیں جو علم کو اپنے سینے سے اٹھایا اور غلو آمیز رویہ اختیار کرنے والوں کے غلو کا قلع کما کیا اور باطل پرست نظریات کو بھی ادھیڑ کے رکھ دیا. وتأویل الجاہلین, اور جہالت پر مبنی جاہلوں کی جو تاویل ہے قرآن اور حدیث کے تعلق سے, اس کا بھی پردہ فاش کیا. وہ کون لوگ تھے؟ ہم ہی لوگ تھے, ہمارے آبا و اجداد تھے, ہمارے اسلاف تھے. آپ علم کی علم کے ہتھیار سے آراستہ ہوں, علم کے زیور سے آراستہ ہوں, اور علم وہی ہے جو قرآن اور حدیث میں ہے اور جو صحابہ کرام سے منقول آثار میں ہے. اس لیے پورے پورے شوق اور ذوق سے قرآن پڑھیے, قرآن کی تفسیر جو سلف صالحین کے منحج پہ لکھی گئی وہی تفسیر پڑھیے. وہ تفاسیر پڑھنے میں دھوکے میں نہ پڑھیں جو تفاسیر نئی نئی تفاسیر اور غیر عالم حدیث جو علم حدیث کا ماہر نہیں ہے اس کی زبان سے, اس کے قلم سے لکھی ہوئی تفسیروں کو آپ پڑھیں نا, ورنہ دھوکے میں پڑ جائیں گے, غلط افکار و نظریات آپ کے ذہن میں بیٹھ جائیں گے. اس لیے وہ تفاسیر پڑھیے جن تفاسیر سے آپ روح قرآن تک پہنچ جائیں, وہ حدیث اور حدیث کی شرح پڑھیے جس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور سنت کی تعلیم حقیقی تعلیم تک پہنچ جائیں. اس لیے میں کہہ یہ رہا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیشین گوئی کی ہے, اللہ کرے کہ ہم اور آپ سب اس پیشین گوئی کے مصداق ہوں اور غلو اختیار کرنے والوں کے غلو آمیز رویے کو ہم اس کا پردہ چاک کریں, باطل پرستوں کو ہم جو ہے پسپا اور شکست دے دیں, اور باطل تاویل اور جاہلوں کی تاویل کا جواب دیں. یہ ہماری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ وہی لوگ کریں گے جو امت میں عدول ہوں گے. ان کا تزکیہ کر دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے. اسی لیے علماء کرام نے لکھا ہے کہ جن علماء نے جو ہے بدعت کا, شرک کا, غلو آمیز رویہ اختیار کرنے کا, تصوف کا, تقلید کا, یہ ساری بدعتیں ہیں, ان بدعتوں پر جس نے قلم اٹھایا ہے وہ ہیں علماء حدیث, اور یہی لوگ آئندہ بھی اٹھاتے رہیں گے, یہی لوگ آئندہ بھی اٹھاتے رہیں گے. اس لیے یہ شرف آپ کو ملنے والا ہے, اور آپ میں سے بہت سے لوگوں کو یعنی علماء کرام کو مل بھی چکا ہے کسی حد تک, لیکن علم کی کوئی انتہا نہیں ہوتی ہے. اس لیے کبھی بھی علم سے آسودگی کا احساس مت کیجیے گا کہ میں تو آسودہ ہو گیا علم سے. علم وفوق کل ذی علم علیم, ہر صاحب علم سے بڑھ کر علم والا ہے. کتنا بھی علم ہو جائے تو وہ بھی قلیل ہے, تھوڑا ہے. وما اوتیتم من العلم الا قلیلا, تمہیں جو علم دیا گیا ہے وہ تو مگر تھوڑا ہی دیا گیا ہے. بخاری شریف میں ایک واقعہ لکھا ہے حدیث کے حوالے سے, ایک حدیث میں آیا ہے کہ ایک مرتبہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا جو سفر نامہ سورہ کہف میں ہے اس میں یہ واقعہ نہیں ہے لیکن حدیث میں ہے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام خضر کے ساتھ جا رہے تھے, نکلے تھے, تو اس میں ایک جگہ ایسا منظر دیکھا کہ ایک چڑیا آئی اوپر سے اور اس نے اپنی چونچ ماری سمندر میں اور پھر اڑ گئی. کہا موسیٰ, خضر علیہ السلام نے کہا موسیٰ تم نے دیکھا اس چڑیے نے جو چونچ مارا سمندر میں, اس کی چونچ میں کچھ پانی تو گیا نا, لیکن اس کے چونچ میں جو پانی گیا ہے سمندر کے پانی کے مقابلے میں ویسے ہی ہے جیسے ہمارا اور آپ کا علم اللہ کے علم کے مقابلے میں. اس لیے علم ایک دریا ہے, علم ایک سمندر ہے, آپ جتنا بھی حاصل کریں تو یہ محسوس کریں ابھی تو قطرہ ہی ملا ہے مجھے دریا سے, ابھی تو قطرہ ہی ملا ہے دریا سے. اور یہی رجحان بلکہ یہی اعتقاد, یہی یقین آپ کو مزید اور جد و جہد پہ ابھارے گا, یہی اور مزید کوشش کرنے پہ ابھارے گا. اس لیے اس راہ میں چلتے رہیں, کبھی تھک کے بیٹھ نہ جائیں کہ ہم تو فراغت ہمیں ہو گئی, سرٹیفکیٹ مل گیا, اب کیا کرنا ہے. نہیں,
سرٹیفکیٹ ملنے کے بعد اور زیادہ جد و جہد تیز کر لیجئے, کیونکہ سرٹیفکیٹ ملنے کا مطلب ہے آپ کو چابی دی جا رہی ہے علم کی, علم نہیں دیا جا رہا ہے, علم کی چابی دی جا رہی ہے. پڑھایا لکھایا گیا, یہ بتایا گیا کہ آپ کیسے سمجھو گے, قرآن کیسے سمجھو گے, حدیث کیسے سمجھو گے, نحو کیسے سمجھو گے, تاریخ کیسے پڑھو گے, تفسیر کیسے پڑھو گے, صرف طریقہ بتائے گا. سارا علم آپ کو دنیا کی کسی یونیورسٹی میں نہیں پڑھایا جاتا ہے اور نہ پڑھایا جا سکتا ہے. اس لیے فراغت کے بعد بھی انسان کو اپنے اندر فقر کا احساس ہونا چاہیے, علم کی محتاجگی کا احساس ہونا چاہیے. اور جو انسان, جو طالب علم اپنے اندر فقر اور محتاجگی کا احساس کرے گا, وہ اور زیادہ حاصل کرنے کی کوشش کرے گا, کیونکہ جانے گا یہ بہت بڑی مالداری ہے, یہ بڑی دولت ہے. اس لیے اس دولت کے حصول دنیا کے لوگ دنیاوی مادی مال و دولت حاصل کرنے میں جتنا جد و جہد کر رہے ہیں, ایک علم کا حاصل کرنے والا اگر علم کی قدر جان جائے تو ان سے بہت زیادہ اور مزید محنت کرے گا. یہ علم ہے, یہی علم حق و باطل کے درمیان تمیز کرتا ہے. جس علم کے ہم تلاشی ہیں نا, یہی علم حق و باطل کے درمیان تمیز کرتا ہے. اسی علم سے آپ خیر و شر کو جانو گے, اسی علم سے آپ توحید اور شرک کو جانو گے, اسی علم سے آپ کو عبادت اور بندگی کی صحیح راہ جانو گے, اور باطل راہ ہے جو عبادت اور بندگی کے نام پر ہے اس کو آپ سمجھو گے کہ یہ غلط ہے. تصوف کے ذریعے, تقلید کے ذریعے, اور نہ جانے کیا کیا طریقے ایجاد کر دیے گئے ہیں عبادت کے, ریاضت کے, بندگی کے. اگر آپ کے پاس قرآن و سنت کا علم ہوگا تو آپ سمجھ جاؤ گے, یہی علم آپ کی رہنمائی کرے گا, یہی علم لوگوں کو مختلف طبقوں میں بانٹتا ہے, مکسچر نہیں بناتا ہے, گھال میل کر کے جو ہے وہ کھچڑا نہیں بناتا ہے انسانیت کا, انسانیت کے درمیان تمیز کرتا ہے. ایک حدیث ہے, اس حدیث کو پڑھ کر کے یا اس کو سمجھا کر کے میں اپنی تقریر ختم کرنا چاہتا ہوں. بخاری شریف کی حدیث ہے, کتاب الاعتصام میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, امام بخاری نے ذکر کیا ہے, کتاب الاعتصام, الاعتصام بالکتاب والسنہ, آپ وہ باب پڑھیے. اس میں لکھا ہے ایک حدیث حضرت جابر کے واسطے سے, جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وقت ختم ہو گیا کیا؟ جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, کہتے ہیں کہ جاءت ملائکۃ الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کچھ فرشتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, وہو نائم, آپ سو رہے تھے, فقال بعضهم انه نائم وقال بعضهم ان العين نائمه والقلب يقظان. کیا مطلب؟ لوگوں نے, کچھ لوگوں نے کہا یہ تو سوئے ہوئے انسان ہیں, ان کے بارے میں کیا بات کرو گے؟ تو انہی میں سے, فرشتوں میں سے کچھ لوگوں نے کہا نہیں, اس کی آنکھ خالی سو رہی ہے, دل جاگ رہا ہے, کچھ بھی بولو گے وہ سمجھ لے گا. اور حقیقت یہی تھی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سونے کی حالت میں بھی دل کی بیداری کے کا شرف آپ کو اللہ تعالیٰ نے دیا تھا, اس لیے اگر کوئی چیز آپ کے آس پاس ہوتی تھی تو سمجھ جاتے تھے. تو بہرحال فرشتوں نے یہ پہلا وہ پہنچ کر کے جب تأثر ظاہر کیا کہ یہ تو سو رہا ہے, کچھ لوگوں نے کہا نہیں اس کی آنکھ سو رہی ہے, یہ جو ہے اس کا دل جاگ رہا ہے. پھر فرشتوں میں سے کچھ لوگوں نے کہا ان لصاحبکم ھذا مثلا فاضربوه له مثلا, کہا کہ یہ تمہارا جو ساتھی سو رہا ہے نا, اس کی ایک مثال ہے, اس لیے بیان کر دو, جب تمہیں معلوم ہے کہ اس کا دل جاگ رہا ہے اور سمجھ جائے گا تو بیان کر دو. پھر کچھ لوگوں نے کہا کہ وہو نائم, قال ملائکۃ قال بعضهم هو نائم وقال بعضهم ان العين نائمۃ والقلب يقظان. پھر کہا دوسرے فرشتوں نے کہا آنکھ بھی, صرف آنکھ ہی سو رہی ہے, دل جو ہے بیدار. تو کہا ٹھیک ہے بیان کرو اب. تو کہا ان لصاحبکم مثلا, قال مثله, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال کیا ہے؟ مثله کمثل رجل بنا دارا واقام او جعل فيها مأدبة ودعا الناس فمن اجاب الداعي دخل الدار واكل من المأدبة
ومن لم يجب الداعي لم يدخل الدار ولم يأكل من المأدبة. کہا اس کی مثال ایسے شخص کی طرح ہے جس نے گھر بنایا، بہترین قسم کا گھر بنایا، اور گھر کے بیچ میں دسترخوان لگایا. گھر بن کے تیار ہو گیا، بیچ میں دسترخوان لگا دیا، دسترخوان لگایا، پھر جو ہے ایک منادی کو بھیجا، ایک دائی کو بھیجا کہ جا کر کے لوگوں کو دعوت دے آؤ کہ ہمارے گھر میں آ کر کے آپ کو آج دعوت کھانی ہے. گھر بنا ہے، وہ بیچ میں دسترخوان لگا ہے، اس لیے آؤ کھانے کے لیے. اسی حدیث سے یہ بھی علماء کرام نے استنباط کیا ہے کہ اگر کسی کو اللہ تعالیٰ توفیق دے گھر بنانے کی، تو گھر میں جو ہے وہ کھانے کا دسترخوان بچھا کر اپنے عزیز و اقارب، غریب و مسکین کو کھلانا یہ مسنون ہوگا. تو بہرحال جو چیز بیان کی گئی حدیث میں، کہا کہ اس نے گھر بنا، جس نے دائی کی بات سنی، گھر میں داخل ہوا، اکل من المأدوبا، تو وہ دسترخوان سے کھانے کا شرف اس کو ملا. ومن لم یجب الداعی، جس نے دائی کی بات قبول نہیں کی، کہا دعوت نہیں قبول کریں گے، لم یدخل الدار، تو گھر میں بھی داخل نہیں ہو سکا اور دسترخوان سے کھانا بھی نصیب نہیں ہو سکا. اس کے بعد اسی حدیث کے آخر میں ہے، من اطاع اللہ، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول کی اطاعت کی تو گویا اس نے اللہ کی اطاعت کی. ومن عصا محمدا فقد عصى الله، نام کے ساتھ ساتھ، فمن اطاع محمدا فقد اطاع الله، ومن عصى محمدا فقد عصى الله، ومحمد فرق بين الناس. بعض لوگوں نے کہا فرق بين الناس، یہ آخری جملہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، محمد کی اطاعت کی تو گویا اس نے اللہ کی اطاعت کی، اور جس نے محمد کی نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی. اور پھر آخر میں کہا یہ یاد رکھو، یہ محمد ہی وہ شخصیت ہے صلی اللہ علیہ وسلم جس نے لوگوں کے درمیان تفریق اور تمیز کیا ہے. کس کے ذریعے؟ ایمان کے ذریعے. یہ مومن ہے یا کافر ہے، یہ مشرک ہے یہ بدعتی ہے، یہ خیر پر ہے یا شر پہ ہے، یہ برا ہے یا اچھا ہے، کس کے ذریعے ہم نے جانا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے فرق بین الناس، سب کو ایک ہی کٹیگری میں نہیں رکھا، یہ سب ایک ہی کٹیگری میں کہاں آتے ہیں؟ مسجد میں نہیں آ سکتے، درگاہوں میں آتے ہیں. وہاں کھچڑا بنتا ہے تو سب دال چاول گوشت مچھلی نہ جانے کیا کیا سب ایک ساتھ پکا دیا جاتا ہے، اور وہ زیارت کے لیے جاتے ہیں، مسلم کافر ہندو عیسائی مجوسی سکھ ساری دنیا کی قومیں ایک ساتھ مل کر کے زیارت کرتی ہیں، مانگتی ہیں اپنی مرادیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ کام نہیں کر کے گئے دنیا میں، ہے نا، نہیں کر کے گئے، نہ کر سکتے. ہمارا دین کبھی اس کی اجازت نہیں دے سکتا ہے کہ سارے لوگوں کو اپنے اپنے نظریات پر رہنے دو اور سب کو اکٹھا کر لو اپنے کسی مرکز میں کسی اس میں، ان کو ان کے مطابق پوجا کرنے دو، اب اپنے مطابق عبادت کرو، اور اس طرح سے ہر قوم کو اجازت ہے. نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا ہے. اسلام تفریق کرتا ہے، حق و باطل کے درمیان تفریق کرتا ہے. اس لیے قرآن کا ایک لقب ہے فرقان بھی، اس کا ایک وصفی نام ہے فرقان بھی، یوم بدر کا نام بھی فرقان ہے، کیونکہ اس دن فرق ہو گیا کافر و مسلم کے درمیان، پہلی جنگ تھی جس نے حق و باطل کے درمیان تفریق کر دی. اس لیے یہ دین، جب اس دین کا صحیح علم ہوگا تو آپ تفریق کر سکو گے کہ یہ مومن ہے کافر، یہ فاسق ہے یہ فاجر ہے، یہ بدعتی ہے کہ یہ مشرک ہے، یہ مومن ہے موحد ہے، کیسے آپ جانو گے؟ اسی علم شریعت کے ذریعے، اسی کتاب و سنت کے علم کے ذریعے. اس لیے محمد فرق الناس او فرق الناس، یاد رکھو قرآن کریم اس مبدا کو بار بار ذکر کیا گیا ہے، ساری دنیا کو چیلنج کیا گیا ہے کہ ہم اس طرح اکٹھے نہیں کر سکتے ہیں کہ آپ اپنے دین پر رہو اور پھر ہمارے ساتھ آ کر کے اکٹھے مل جاؤ عبادت میں بندگی میں، ایسا نہیں ہو سکتا. بلکہ یہ کلمہ ہے، کلمہ سوا، اگر اس پر اتفاق کرتے ہو تو آؤ. قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم، اے اہل کتاب آؤ ایک ایسے کلمے کی طرف جو ہمارے درمیان اور تمہارے درمیان برابر سرابر ہے.
یعنی اس میں ہمیں اور آپ کے درمیان اختلاف نہیں ہونا چاہیے. ایسے کلمہ ہے، ایسا کلمہ عدل ہے کہ جس میں ہمارے اور آپ کے درمیان اختلاف نہیں ہونا چاہیے. اس لیے یہ چیلنج ہے دنیا کی تمام قوموں کے لیے، تمام شعوب کے لیے، تمام اہل دین کے لیے. یہ چیلنج ہے قرآن کا، آؤ ایک ایسے کلمے کی طرف جو ہمارے اور آپ کے درمیان برابر ہے، برابر ہونا چاہیے. وہ کیا ہے؟ اللہ نعبد الا اللہ. تین بنیادوں پر قائم ہے، تین اس کے جو ہے پوائنٹ ہیں، تین بنود ہیں. اللہ نعبد الا اللہ، سب سے پہلے آؤ ہم اتفاق کریں کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کریں گے، اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کریں گے. ولا نشرک بھی شیئا، اور اس کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہیں کریں گے، حتیٰ کہ اللہ کے رسول کو بھی، ہاں حتیٰ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی، حتیٰ کہ پیر اور غوث اور فلانے دھماکے کو بھی، ہاں سب کو، نبی سے بڑھ کر تو کوئی نہیں ہے. پھر نبی کو نہیں شریک کریں گے اللہ کی الوہیت ربوبیت میں، تو اس کے بعد کسے دارت، کس کا کیا مقام ہے؟ ولا نشرک بھی شیئا، شیئا نکرہ کا لفظ آپ جانتے ہو، نہ اسرا پڑے ہو، نکرہ عموم کا فائدہ دیتا ہے. اگر نفی کے سیاق میں آتا ہے ولا نشرک بھی شیئا، عموم کا فائدہ ہے. نکرہ فی سیاق النفی تفید العموم، یہ اصول کا قاعدہ ہے، یاد رکھو. نکرہ فی سیاق النفی تفید العموم، نکرہ نفی کے سیاق میں ہے. لا تأکل رغیفا، لا تأکل فلان، لا تضرب فلانا، مطلب کبھی نہیں مارنا، کبھی نہیں کھانا جس چیز کو منع کیا گیا ہے. تو یہ نکرہ کی صورت میں کہا اللہ نعبد، ہم نہیں عبادت کریں گے. ولا نعبد ولا نشرک بہ شیئا، اور ہم اس کے ساتھ کسی کو بھی شریک، کسی کو بھی کہیں گے، کسی کو بھی شریک نہیں ٹھہریں گے، چاہے وہ انسان ہو، چاہے وہ جنات ہو، چاہے وہ فرشتہ ہو انسانوں میں، چاہے وہ نبی ہو، چاہے ولی ہو، چاہے پیر ہو، چاہے مرشد ہو، کسی کو بھی اللہ کے ساتھ شریک نہیں ٹھہرائیں گے. یہ دوسرا پوائنٹ ہے، یہ دوسری شرط ہے کہہ لیجئے. تیسرا کیا ہے؟ کہا وَلَا يَتَّخِذَ بَعْدُنَا بَعْدًا أَرْبَابًا مِن دُونِ اللَّهِ، ہم میں سے بعض لوگ دوسرے بعض لوگوں کو رب نہ بنائیں. رب کس کو کہتے ہیں؟ مالک کو. رب کا اصلی ترجمہ مالک، رب البیت یعنی مالک البیت، ربۃ البیت یعنی گھر کی مالکن عربی زبان میں، رب العالمین یعنی سارے جہان کا مالک. تو کہا کہ ہم میں سے کچھ لوگ، بعض لوگ دوسرے بعض لوگوں کو اپنا مالک نہ بنائیں. یہ نہ مالک بنانے کا مطلب کیا ہے؟ یہ نہ سمجھیں کہ اسی نے ہم کو پیدا کیا ہے، وہی ہم کو روزی دیتا ہے، وہی ہم کو کھلاتا ہے، وہی ہم کو پلاتا ہے، اسی کے ہاتھ میں ہمارا نفع اور نقصان ہے. یہ نہ تصور کرو کبھی بھی. اگر یہ مانتے ہو، نہیں مانتے تو ماننا پڑے گا، نہیں مانو گے تو پھر ہمارے ساتھ اس صلح نامے میں نہیں شریک ہو سکتے. وَلَا يَتَّخِذَ بَعْدُنَا بَعْدًا أَرْبَابًا مِن دُونِ اللَّهِ، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم علیہ کتاب کے بارے میں فرمایا اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، یہ وہ قوم ہے جس نے اپنے علماء، اپنے مشائخ، اپنے صوفیوں اور اپنے پروہتوں کو کیا بنا لیا؟ رب بنا لیا اللہ کو چھوڑ کر کے. جب یہ آیت نازل ہوئی تو ایک صحابی جو پہلے اہل کتاب تھے، اہل کتاب میں سے تھے، نصرانی تھے، یہودی تھے، آئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تمیمداری، کہنے لگے اے اللہ کے رسول، ہم نے تو اپنے علماء کو رب نہیں بنایا ہے. کہا اچھا، تو پھر اللہ تعالیٰ تو کہتا ہے، تم یہ بتاؤ کہ تمہارے عالم جس چیز کو حلال کہتے ہیں تو تم اس کو حلال سمجھ لیتے ہو، جس چیز کو اپنی مرضی سے حرام کہتے ہیں اس کو حرام سمجھ لیتے ہو، کیا ایسا نہیں ہے؟ کہا ہاں ایسا تو ہے، ایسا تو ہے. تو آپ نے فرمایا یہی ہے رب بنانا. آج مسلمانوں میں کتنے لوگ ہیں جو ان کے مشائخ خانقاہوں سے، درگاہوں سے، مزاروں سے جب فتویٰ نکلتا ہے تو اس کو اللہ کے فتوے کی طرح، اللہ کے حکم کی طرح اس کو مان کر سر تسلیم خم کر دیتے ہیں. یہ نہیں کہہ سکتے کہ قرآن کے خلاف ہے، حدیث کے خلاف ہے، فلاں چیز کے خلاف ہے، نہیں کہہ سکتے. تو یہ رب نہیں بنانا. قرآن میں کہاں ہے
کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے استغاثہ جائز ہے، لیکن وہ ان کے علماء نے فتویٰ دیا، مان لیا سب لوگوں نے، ہے نا، تو رب نہیں بنانا ہوا، رب بنانا ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے تو قرآن کریم فرمایا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، قل انما انا بشر مثلکم، میں تمہیں جیسا بشر ہوں، اور فرمایا قل انی لا املک لکم ضرا ولا رشدا، کہہ دو کہ ہم تمہارے لیے، اے میری امت کے لوگوں، ہم تمہارے لیے نہ نفع کے مالک ہیں نہ نقصان کے مالک ہیں، ہمارے ہاتھ میں کوئی چابی نہیں ہے خزانے کی. لیکن آج ان کا عقیدہ ہے کہ سارے خزانے کی چابی اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دی. اس کے بعد غوث اعظم بھی ہیں کوئی، مولانا عبد القادر جیلانی، جو بیچارے حنبلی تھے اور موحد تھے، ان کو گھسیٹ کے زبردستی ان کو بنا لیا اپنی شرک کا ماوا اور مرجع، جو کچھ مانگنا ہے یا غوث کہتے ہوئے گھومتا ہے انسان. ایک مرتبہ اسی بمبئی میں تھا ایک مسجد میں، تو ایک آدمی وضو کرنے آیا وضو خانے میں، تو اس کی زبان سے بالکل یہی یا غوث. میں نے سوچا کہ اس کو کچھ نصیحت کروں، میں نے کہا کہ کیا یا غوث کرتے ہو، یا اللہ کہو. ہاں کہا کیوں، میں نے کہا یہ شرک ہے، نہیں کہنا چاہیے. کہا کس نے بتایا شرک ہے، آپ میرے ساتھ چلیے میرے مسجد کے امام کی طرف کے پاس، آپ ان سے بحث کر کے ان کو بتا دیجئے. میں نے سوچا یہ فتنہ کرنے والا ہے نا، میں اکیلا تھا، مجھے لے جا کر کے وہاں پر ذلیل کرتے رسوا کرتے، میں نہیں گیا. میں نے کہا تم کو سمجھ میں آتا ہے تو سمجھ لو، نہیں سمجھ میں آتا ہے تو جو چاہو کرو، منشا فلیو منو منشا فلی اکثر، جو چاہے ایمان لائے جو چاہے کفر، ہمارا کام ہے حق کو بتا دینا. آپ بھی حق کو بتانے والا بنیے، فتنہ بڑھانے والا کبھی نہیں بنیے گا، حق کو بتانے والا بنیے. آئے گا جس کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے گا، ہاں وہ ہدایت پا جائے گا، جو جس کو اللہ تعالیٰ گمراہ کرنا چاہے گا، دنیا کی کوئی طاقت اس کو ہدایت نہیں دے سکتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چچا آپ کے گھر میں رہتے ہوئے ہدایت نہیں پا سکے، ہے نا ابو طالب. بخاری شریف کی روایت ہے کہ اخف الناس عذاباً فی جہنم، جہنم میں تو ہوں گے لیکن خفیف عذاب ہوگا، کیونکہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت کیا کرتے تھے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ وہ دین ہے جس کی بنیاد توحید پر ہے. یہ دنیا کے سارے ادیان کو مکس کر کے ایک مکسچر والا دین نہیں بناتا. محمد فرق بین الناس، یہ ہمارا مبدا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے درمیان تفریق کی ہے. اسے لوگوں کہیں گے کہ تمہارا نبی کیسا ہے جو لوگوں میں تفریق کرتا ہے. ارے لوگوں میں تفریق ہے آلریڈی، پہلے سے ہے. ایک آدمی بت کی پوجا کرتا ہے، ایک آدمی مسجد میں اللہ کی عبادت کرتا ہے، ایک آدمی گائے کی پوجا، سب لوگ مقصدیت میں سب برابر ہیں، سب کا عمل ایک جیسا ہے، سب متفرق ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو بتا دیا کہ یہ فلاں عقیدے کا یہ فلاں ہے، اور ہم اس کی طرح نہیں ہو سکتے. قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین. اے کافرو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوا کہ کہہ دیجئے کہ اے کافرو، ہم اس چیز کی عبادت نہیں کر سکتے جس کی تم کرتے ہو، اور تم بھی اپنے دین، اپنے ایمان، اپنے عقیدے پہ رہتے ہوئے اس چیز کی عبادت نہیں کر سکتے جس کی ہم کرتے ہیں. یعنی اللہ واحد کی عبادت تم شرک پہ رہتے ہوئے کیسے کر سکو گے، نہیں کر سکتے. تو نہ میں اس چیز کی عبادت کر سکتا ہوں اپنے دین پہ رہتے ہوئے جس کی تم کرتے ہو، نہ تم کر سکتے ہو. اس لیے تمہارے لیے تمہارا دین ہو، ہمارے لیے ہمارا دین ہے. تمہیں تمہارا دین مبارک ہو، ہمارے لیے ہمارا دین مبارک ہو. تمہاری مرضی ہے، تم جو چاہو. فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا واما کفورا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے راستہ تو بتا دیا ہے، جو چاہے شکر گزاری کی راہ پر رہے، جو چاہے کفر کی راہ پر رہے، یہ اس کا اختیار ہے. دنیا تو اختیار کی جگہ ہے، دنیا اجبار کی جگہ نہیں ہے. کوئی کسی کو مجبور نہیں کر سکتا، آپ بھی کسی کو ہم بھی نہیں مجبور کر سکتے.
قرآن میں کہا ایسا کرنا بھی نہیں، لا اکراہ فی الدین، دین میں زور زبردستی نہیں ہے، ہاں بیان کرنا. وما علی الرسول الا البلاغ المبین وما علینا الا البلاغ، یہ قرآن کا مبدا ہے کہ ہم تو پہنچا دیں گے، ہم دعوت آپ تک پہنچا دیں گے، کھول کھول کر بتا دیں گے کہ یہ توحید ہے اور یہ شرک ہے، یہ کفر ہے یہ ایمان ہے، یہ بدعت ہے اور یہ شرک ہے، ہم بتا دیں گے کھول کھول کر کے، پانی کا پانی دودھ کا دودھ الگ کر کے دکھا دیں گے. اب آپ کی مرضی ہے، جو چاہو اختیار کرو، آپ کی مرضی جو چاہو اختیار کرو. فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر. بہرحال گفتگو بہت لمبی ہو گئی اور آسودگی ہمیں بھی نہیں ہوئی ہے اور آپ کو بھی نہیں ہوئی ہوگی، کیونکہ بات قرآن اور حدیث کی ہو رہی ہے، قصے اور کہانیوں کی بات نہیں ہے، بزرگوں کے خواب کی بات نہیں ہے، یہاں تو قال اللہ و قال الرسول کی بات ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو کچھ ہم نے کہا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ کو بھی اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے دین کا شہدائی بنائے، دین کا فدائی بنائے، دین کا زیادہ سے زیادہ علم حاصل کرنے کی آپ کو توفیق عطا فرمائے. اور یہ دعا برابر پڑھتے رہے، رب زدنی علما، رب زدنی علما. صلی اللہ علیہ نبینا و رسولنا محمد وعلی آلہ و صحابہ اجمعین. اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں، اپنی دعاؤں میں اپنے اساتذہ کو بھی، اپنے ذمہ داروں کو بھی، جماعت کے بڑے جو ذمہ داران ہیں ان کو، اور جو آپ کو حق، جو آپ کو کوئی بھی نصیحت کرتا ہو بتاتا ہو اس کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھے، کم سے کم جزاک اللہ خیرن کہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.